بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم اللہ رب العزت کی حمد و ثنا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام اور میرے معزز اور واجب الاحترام اساتذہ کرام کا شکریہ ادا کرنے کے بعد میرا نام حافظ محمد مشتاق ہے اور میرا تحقیقی مقالہ اس کا عنوان ہے فقہ حنفی میں اختلاف رائے کی روایت تجزیاتی مطالعہ اور اس تحقیقی مقالہ میں میرے سپروائزر ہیں ڈاکٹر محمد یوسف فاروقی صاحب جو کہ گفٹ یونیورسٹی میں پروفیسر ہیں کیا فقہ حنفی میں اجتہادی رائے کی بنیاد پر اختلاف رائے کی گنجائش ہے کیا فقہ حنفی میں تقلید محض پر زور دیا جاتا ہے اگر تقلید کا تصور ہے تو اس کا دائرہ کار کیا ہے آئمہ احناف میں اختلاف رائے کی نوعیت کیا ہے اور اجتہادی رائے کے اظہار کا معیار کیا ہونا چاہیے یہ ہیں وہ بنیادی سوالات جن کی کھوج لگانے کے لیے اور جن کے جوابات تلاش کرنے کے لیے اس تحقیقی مقالے کا جو موضوع ہے اس کا انتخاب کیا گیا اس موضوع کو سامنے رکھتے ہوئے جو اہداف مقرر کیے گئے وہ کچھ اس طرح ہیں فقہ حنفی میں اجتہادی رائے کے اظہار کے نتیجے میں اختلاف رائے کی روایت کو اجاگر کرنا اختلاف رائے کی صورت میں آئمہ احناف کی علمی و تحقیقی آرا کی روشنی میں تجزیہ پیش کرنا فقہ حنفی میں اجتہادی رائے کے اظہار اور تقلید سے متعلق اصولی مباحث کا جائزہ لینا موضوع کی مناسبت سے جو فرضیات تحقیق طے کیے گئے وہ فقہ حنفی میں تقلید محض پر زور دیا جاتا ہے فقہ حنفی میں مدلل اجتہادی رائے کو ترجیح دی جاتی ہے فقہ حنفی میں اجتہادی رائے اور تقلید دونوں پر زور دیا جاتا ہے ان فرضیات اور اہداف کی کو مد نظر رکھتے ہوئے اس تھیسس کو پانچ ابواب پر تقسیم کیا گیا پہلے باب میں اختلاف رائے کی شرعی حیثیت کو معلوم کرنے کے لیے تین اس کی فصلیں قائم کی گئی دوسرا جو باب ہے اس میں امام ابو حنیفہ اور آپ کے تلامذہ جو ہے ان کے درمیان پایا جانے والے فقہی اختلافات اس کو بیان کیا گیا ہے اس کے اندر پانچ فصول جو ہے وہ قائم کی گئی ہیں تیسرے باب میں دور متوسط کے فقہا کے احناف کے درمیان پایا جانے والا اختلاف رائے اور اس کی روایت اس کی چار فصول جو ہے قائم کی گئی ہیں باب نمبر چار میں متاخرین فقہا کے ہاں اختلاف رائے کی روایت اور اس کی ایک فصل میں جو پانچویں فصل ہے اس میں معاصر فقہا کا بھی ذکر کیا گیا ہے اور اس کی آخری پانچواں چیپٹر جو ہے اس میں فقہ حنفی میں تقلید اور اجتہاد کے اصول مباحث پر زیر بحث لایا گیا ہے یہ اس کی چار فصول ہیں ان فصول اور ابواب کی روشنی میں اور اس تحقیق کی روشنی میں جو ہمارے سامنے نتائج آئے ان میں سے چند درجان ہیں کہ شریعت اسلامیہ میں بعض امور ایسے ہیں جو وقت اور زمانہ کے تغیر کے سبب آئمہ مجتہدین کی کاوشوں کی بدولت حل ہوتے ہیں اختلاف رائے در حقیقت آئمہ مجتہدین کی علمی تحقیقی کاوشوں کا نتیجہ ہے جس سے اہل علم کے ہاں وسعت پیدا ہوتی ہے اور دین اسلام کی تشریح کرنے میں مدد ملتی ہے فقہ حنفی میں مدلل اجتہادی رائے کے اظہار کی نہ صرف اجازت دی گئی ہے بلکہ عقلی و نقلی دلائل پر مشتمل رائے کو ترجیح دی گئی ہے فقہائے احناف جن امور کے متعلق اپنی اجتہادی آرا کا اظہار کرتے ہیں ان کا تعلق فروعی مسائل سے ہوتا ہے اصولی اور قطعی دلالہ جو مسائل ہیں ان پر اظہار رائے کی اجازت نہیں ہے اختلاف رائے کے اس عمل کی بنیاد پر فقہ حنفی میں وسعت پیدا ہوئی عوام الناس کے لیے دین کو سمجھنے میں آسانیاں پیدا ہوئیں اور لوگوں میں یہ عام یعنی یہ فقہ جو ہے اس پر عمل کرنا آسان ہو گیا اور لاسٹ جو ہے فقہ حنفی میں جہاں اہل علم
एक दूसरे के मुकाबले में अपने इज्तिहादी आरा पेश करते हैं, वहां अवामुन नास के लिए तकलीद का एक जामे तसव्वुर पाया जाता है। तो ये मेरे नताएज हैं जो इस तहकीक के मुकाबले में इसके सामने आए, जो मैंने आपके सामने पेश किए, और इस मुख्तसर सा तारुफ जो है वो आपके सामने पेश किया गया।